अस्सलाम वालेकुम। मेरा आज का व्लॉग हबीब जालिब की जेल की दास्तान है जो उन्होंने ज़ाल हक के दौर में काटी। मेरी मुराद मियाँ वाली जेल से है जो उनकी ज़िंदगी की आखिरी जेल थी। इस व्लॉग में आप बहुत सी चीज़ों को रिलेट कर सकेंगे कि किस तरह लोग बाअसूल हुआ करते थे, अपने असूली मौक़िफ़ की खातिर सोबतें बर्दाश्त कर जाते लेकिन समझौता नहीं करते, जबकि आज किसी को अपनी जान के लाले पड़ जाते हैं कि इंजेक्शन लगाकर मार देंगे तो कोई अपने कपड़े इस्त्री करने की दास्तान बताता है। आज इनके पास कोई नजरिया नहीं है। तो शुरू करते हैं। हबीब जालिब साहब कहते हैं कि एक दफ़ा हम जेल में बहुत सख्त गर्मी में जेल की सेहन में बैठे हुए थे। ये छोटा सेहन था, इसमें थोड़ी छाँव थी। वहाँ असिस्टेंट जेलर आ गया और हमें देखकर कहा कि जालिब साहब, यहाँ बड़े बड़ों के कपड़े उतर जाते हैं। उसने हमारी तरफ इशारा करके कहा, क्योंकि हम बनियान और जांघिए में बैठे हुए थे। मैंने जवाब दिया कि ये भी आपका हुस्न नज़र है। वो फिर कुछ दिन हमसे मिलने नहीं आए। उसी दौरान मुझे डिप्टी जेलर ने कहा कि यहाँ तो खासी गर्मी है, पता नहीं आप लोग कैसे रात गुजारते हैं। मैं आपको 5 रुपए दूंगा, आप मुझे यहाँ एक रात गुजार के दिखाएं। उसने कहा, हमारे आला अफसरान आपके पास आएंगे, और आपके लिए बहुत फिक्रमंद हैं और आपका पूछते रहते हैं। होम सेक्रेटरी और डीसीओ भी आपको जानते हैं। मैंने कहा कि मैं कोई स्मगलर तो नहीं हूं, एक शायर हूं, जेल का मेडिकल ऑफिसर। एक दिन आया, अपने बच्चे को भी साथ लाया। कहने लगा कि मेरे बच्चे ने कहा है कि जालिब साहब से मिलना है। मैं आपकी खिदमत में क्या पेश कर सकता हूँ, आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। मैंने उससे कहा कि भाई कोई कैफ आवर चीज़ पिला दो, तबीयत बहुत बोझल हो रही है। उसने कहा कि आपको दवा के तौर पर मिक्सचर ही दे सकते हैं ताकि आपको रात को नींद आ सके। वो बहुत इज्जत करने लगा क्योंकि वो जानते थे कि इन्होंने ख्वामख्वाह एक शायर को पकड़ा हुआ है जिसने कोई हवाई जहाज तो अगवा नहीं किया था, सिर्फ शायरी ही करता था। एक दिन जेलर ने कहा कि आपको शायरी नहीं करने दी जाएगी, ना ही आपको कागज कलम की सहूलत दी जाएगी। ना देना। मैं तो बड़ी सादा चीजें कहता हूँ और सादा सादा अल्फाज में आपका ये जो सिपाही है रात को इसके कान में सुनाऊंगा, दूसरे दिन वो सारे शहर में आम हो जाएगी। वो कहने लगा, मेरी आपके साथ लायलपुर से वाकफियत है। मैंने जवाब दिया, मैं आपको देखते ही पहचान गया था। ठीक है, आपने अपना फर्ज अदा कर दिया, आपने अपना काम कर दिया है और हम अपना काम जारी रखेंगे। मैंने वहां एक ये गजल लिखी थी, बिखेरी जुल्फ जब घटाने नजर में फिर गए बीते जमाने। जुनून कुछ और भी निखरा हमारा, बिगाड़ा कुछ ना सहरा की हवा ने। मियां वाली में करके कैद मुझको, बहुत एहसान किया अहले जफा ने।
ہوا اس شہر میں محروم پیدا، ہوا اس شہر میں محروم پیدا، لکھے اس نے یہاں دل کے فسانے، بنایا شہر جاں گر رواں کو، محبت سے محبت آشنا نے، مجھے مٹتے دکھائی دے رہے ہیں یہ زندہ اور یہ مقتل پرانے، گریں گی نفرتوں کی سب فصیلیں، یہاں گونجیں گے الفت کے ترانے، میاں والی میرا لاہور میرا، مجھے لگتے ہیں سب منظر سہانے، مجھے لگتے ہیں سب منظر سہانے، قفس میں مر چلے تھے ہم تو جالب، بچایا ہم کو آواز لتا نے۔ ڈپٹی جیلر نے کہا کہ ساتھ والا جو کمرہ ہے اس میں پنڈت جواہر لال نہرو، مجیب الرحمان اور ذوالفقار علی بھٹو ہیں، اس میں آپ لوگوں کو منتقل کر دیا جائے تو کیسا رہے گا؟ اس کمرے میں ایک غسل خانہ بھی بنایا ہوا تھا، باہر ایک جنگلہ اور برآمدہ تھا، وہاں 3 آدمی رہ سکتے تھے، 2 ایک کارنر میں اور ایک دوسرے کارنر میں۔ میں نے ساتھیوں سے مشورہ کیا اور کہا ہم بہتر صورتحال میں منتقل ہو جائیں گے، اور انکار نہ کرنا اور نہ ہی پوچھنا کہ یہ انتظام کیسے ہوا، کوئی اچھی حالت کے بارے میں سوچے تو یہ مان لینا چاہیے۔ انہوں نے میری بات مان لی اور ہم وہاں منتقل ہو گئے۔ راؤ رشید، امین مغل اور جہانگیر بدر کو اندر ڈال دیا، میں اور چودھری اصغر خادم برآمدے میں پڑے رہ گئے۔ وہاں شفقت اللہ شاہ انسپکٹر جیل خانہ جات آئے۔ میں نے کہا دیکھ لیجئے کیا حالت ہے، یہاں گرد آتی ہے، میری چارپائی پر بارش پڑتی ہے، آپ اگر آئے ہیں تو یہاں پنکھا لگوا دیں، ٹکے ڈلوائیں۔ جیلر نے کہا پیسے نہیں ہیں۔ میں نے آئی جی سے کہا کہ دیکھیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ہوگا۔ آئی جی نے جیلر سے کہا یہ سب لگوا دیں گے اور مجھے 12 بجے تک رپورٹ کریں۔ چنانچہ ٹکیں، پنکھا لگ گیا۔ میں راؤ رشید اور چودھری اصغر خادم تاش وغیرہ کھیلا کرتے تھے۔ ہم کھیل رہے تھے کہ اسسٹنٹ جیلر آیا، اس نے سلام کیا۔ جہانگیر بدر بولا بھائی صرف سلام کرو گے یا کوئی کام کی بات بھی کرو گے؟ رہائی وغیرہ کے بارے میں کچھ خبر ہے۔ اس نے کہا کہ حبیب جالب اور راؤ رشید کی رہائی کا حکم آیا ہے۔ میں نے اس کی طرف دیکھے بغیر پوچھا مشروط ہے یا غیر مشروط؟ اگر مشروط ہے تو واپس چلے جاؤ، کیونکہ اس وقت پتے بڑے اچھے ہیں۔ یہاں میں راؤ رشید کی تعریف کروں گا کہ راؤ رشید کے پاس بھی معافی نامے کا بانڈ آیا تھا۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ انہوں نے مجھ سے پوچھا یہ کیا ہے، میں اس کا کیا کروں؟ میں نے اس سے کہا کہ آپ بیوروکریٹ اور آئی جی رہ چکے ہیں، آپ چلے جائیں معافی مانگ کر۔ انہوں نے مجھے کہا آپ نے پھر وہ نظم کیوں کہی تھی؟ دوستو موت مانگو رہائی نہ مانگو۔ میں نے اس کو گلے سے لپٹا لیا۔ میں نے کہا راؤ رشید تم ایک بہادر آدمی ہو۔ اس نے معافی نہیں مانگی تھی۔ بہت سارے لوگ ذالک سے معافی مانگ کر رہا ہوئے تھے۔ بعد میں وہ ایم پی اے اور ایم این اے ہو گئے تھے۔ ان میں پیپلز پارٹی کے بہت سارے لوگ شامل تھے۔ میں نے نہ تو ایم این اے ہونا تھا اور نہ ایم پی اے۔ ہمارا تو اصولی معاملہ تھا کہ ہم جیل میں آ گئے تھے۔ معافی کا کیا مطلب بنتا تھا؟ انہوں نے ہمیں غیر مشروط طور پر چھوڑ دیا۔
ہم اگلی صبح گھر پہنچ گئے. پتہ نہیں وہ عید کا دن تھا یا 14 اگست کا دن تھا. ضیاء الحق کے عہد میں جو شاعری کی کتاب لکھی اس کا میں نے پہلے ضبط نام رکھا تھا کیونکہ اسے چھپتے ہی بین ہونا تھا اور وہ ہو گئی. امید کرتی ہوں کہ میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا. تو آپ لوگ اس کو شیئر، کمنٹ اور لائک ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.